नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि वल किताबिल्लज़ी नज़्ज़ला अला रसूलिहि वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल वमन यकफ़ुर बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि फ़क़द ضل ضلاला बईदा सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। आप सबको खुशामदीद तफ़हीमुद्दीन कोर्स में। मैं आपका इंशाल्लाह इंस्ट्रक्टर हूँ इस हवाले से। कुछ मैं अपना थोड़ा सा तारुफ करवा दूँ आपको। मैं पेशे के एतबार से तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ, इसके अलावा टेलीकम्युनिकेशन में मेरी स्पेशलाइजेशन भी है, लेकिन मेरा दीन के हवाले से जो मेरी तालीम है वो कुरान अकेडमी से हुई। डॉक्टर इसार रहमतुल्लाह अलैह की जो कायम करदा कुरान अकेडमी है, वहीं से मैंने दीनी तालीम हासिल की और पिछले 12-13 साल से दीन के हवाले से एक तालीम व ताल्लुम के एक शोबे से वाबस्ता हूँ। कुरान के हवाले से तफसीर कुरान काफ़ी दफ़ा मैंने एक्सप्लेन की। रमज़ान के अंदर जो दौरा तर्जुमा कुरान का प्रोग्राम होता है वो सिंस 2009 यानी मैं डिलीवर कर रहा हूँ बिला नावा। इसके अलावा ये जो कोर्स है जो अभी आपके सामने हम डिलीवर कर रहे हैं, ये भी तकरीबन मुझे पेश करते हुए तकरीबन 12 साल हो चुके हैं। तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इससे बहुत कुछ सीखेंगे और ये एक आपके लिए लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस होगा। तो अब हम अल्लाह का नाम लेकर इसका आगाज़ करते हैं वक्त को मद्देनजर रखते हुए। जैसा कि बाबर भाई ने एक्सप्लेन कर दिया है, बस वो इंस्ट्रक्शन अपने ज़हन में रखें। मैं सिर्फ एक ही बात आपको अपने वाले से कहूँगा कि आपके पास यस और नो का बटन होगा। अगर लिस्ट ऑफ पार्टिसिपेंट्स खोल लें या जो भी आपका पोर्टल है उसमें आप देखेंगे एक यस और नो का बटन है। इस कोर्स को हमने डिज़ाइन इससे किसी किया है कि एक कॉन्सेप्चुअल कोर्स है। तो इसमें फॉर एग्जांपल अब जैसा हमारा पहला लेक्चर है तो इसमें 8 डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स हैं। हर कॉन्सेप्ट के बाद मैं आपसे पूछूंगा एक्सप्लेन करने के बाद कि आपको ये बात समझ में आ गई। तो अगर आपको समझ में आ रही है तो आप यस दबा दें, नहीं समझ में आ रही तो आप नो दबा दें। यानी कोई बंदा ऐसा ना हो कि वो कुछ ना दबाए, यानी जरूर यस और नो दबाएं ताकि मुझे इनपुट मिलती रहे कि आपको बात समझ में आ रही है। इससे मुझे फायदा होगा कि मैं फिर दोबारा से दोहरा सकूंगा, जो कॉन्सेप्ट है उसे दोबारा दोहरा दूंगा, या अगर मैं तेज जा रहा हूँ तो आप मुझे मालूम हो जाएगा कि मुझे अब स्लो चलना है। तो ये इंट्रैक्शन अगर मेरे साथ रहेगा तो इंशाल्लाह जो है बेहतर तरीके से मैं आपको ये बात समझा सकूंगा। बस ये मुख्तसर जो बात अपने ज़हन में रखें तो हम अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। थोड़ा सा तारुफ कोर्स के हवाले से ऑलरेडी आपको मिल चुका है। अब जो हम पहला मॉड्यूल शुरू करने वाले हैं वो है ईमानियात से मुताल्लिक। तो उससे पहले एक जनरल बात तो हमारे ज़हन में रहनी चाहिए और वो ये कि हम जिस दौर में रह रहे हैं ये उम्मत मुस्लिमा के ज़वाल का दौर है। 19वीं सदी में जितनी भी कॉलोनियल पावर्स थी उन्होंने मोस्ट ऑफ द मुस्लिम लैंड्स जो थे उनको कैप्चर कर लिया और ये सिलसिला चलता रहा यहाँ तक कि फिर जो खिलाफत उस्मानिया जो मुसलमानों की सिफ़त गुज़िश्ता की एक निशानी थी, बस वो भी ख़त्म हुई और 1924 में खिलाफत भी डिमोलिश हो गई, ख़त्म हो गई। तो ये जो इरा है उसके बाद मुसलमानों के अंदर आप देखते हैं उम्मत मुस्लिमा में एज़ अ होल एक तहरीक का आगाज़ हुआ, एक अहया इस्लाम के हवाले से एक हरकत नज़र आती है आपको। तो कोशिशें तो बहुत हुई हैं, लेकिन असल मसला ये है कि वो जो ज़वाल, हम जिस ज़वाल की इंतहा की बात कर रहे हैं वो उधर से निकलने की कोई सबील पैदा नहीं हो पा रही। उसकी सबसे बड़ी वजह जो हमारा एनालिसिस है वो यही है, जो मेरा भी अपनी स्टडी है इस हवाले से, जो डॉक्टर साहब से भी सीखा, डॉक्टर साहब रहमतुल्लाह अलैह से मुझे ये भी शर्फ हासिल है कि मैंने उनके साथ उनकी ज़िंदगी में उनसे बहुत कुछ इस्तिफ़ादा जो है बाकायदा भी हासिल किया और दीगर जो स्कॉलर्स हैं उनसे जो समझने की कोशिश की तो ये पता मालूम हुआ कि असल में कॉन्सेप्ट्स जो हैं हमारे नज़रियात उनके अंदर कजी और टेढ़ वाक़ई हो चुकी है। तकरीबन तमाम तस्वुरात अगर आप देखें तो उसमें उसका जो असल मफ़हूम है कुरान और सुन्नत में जो बयान किया गया है वो अब आपको मौजूद नज़र नहीं आता और इस कजी और टेढ़ की वजह से फिर जो हमारा अमल है उसके ऊपर इन कॉन्सेप्ट्स का इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं हो रहा और ख़ास तौर पे जो ईमान से मुताल्लिक तस्वुरात हैं, क्योंकि हमारा जो अमल है वो डायरेक्टली लिंक्ड है हमारे ईमान से। ईमान
کہ جو تصورات ہیں اگر وہ اس میں تھوڑی سی بھی کجی آ جائے یا ٹیڑھ آ جائے تو وہ ڈائریکٹلی جو ہے اس کا امپیکٹ ہوگا عمل کے اوپر. اور یہی مسئلہ ہوا ہے کہ خاص طور پہ ویسے تو دین کے تمام تصورات میں کجی اور ٹیڑھ واقع ہو چکی ہے، لیکن خاص طور پہ ایمانیات سے متعلق جو تصورات ہیں ان کے اندر تو جو ہے ایک نوٹیبل ٹیڑھ جو ہے یا پرورژن وہ آ چکی ہے اور اس کو کریکٹ کرنا بہت ضروری ہے. اس لیے پہلا جو ماڈیول ہے ہم اس کے اندر کوشش کریں گے کہ اس کجی اور ٹیڑھ کو، اس پروویژن کو ہائی لائٹ کریں آپ کے سامنے، اس کو دور کیا جائے تاکہ یہ جو کانسیپٹس آف ایمان ہیں یہ ہمارے اوپر اثر انداز ہو سکیں. جیسے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ زندہ قوت تھی جہاں میں یہ توحید کبھی، اب کیا ہے فقط مسئلہ ہے علم الکلام. توحید کبھی اتنا پاورفل تصور تھا کہ اس نے پوری دنیا میں مسلمانوں کو غلبہ عطا کر دیا تھا. لیکن آج کیا بات ہے کہ 1 ارب سے اوپر مسلمان ہے، لیکن یہ ہے کہ ہمارے اندر کوئی ایک صلاح الدین ایوبی پیدا نہیں ہوتا. اقبال نے کہا تھا نا کہ قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ ہے داغدار ابھی گیسوئے تجلا و فرات. تجلا و فرات تو وہی ہیں، ان کے آس پاس جو علاقے ہیں وہی ہیں. انہی علاقوں نے وہ عظیم اشخاص پیدا کیے تھے. لیکن آج کیا وجہ ہے کہ امت مسلمہ جو ہے اس حوالے سے بانجھ پن کا شکار ہے. تو اس کی اثر بجائے جو ہمارا انالیسس وہ یہی ہے کہ خاص طور پہ ایمانیات سے متعلق جو تصورات ان میں کجی اور ٹیڑھ واقع ہو چکی ہے، اور پھر دیگر تصورات میں بھی کجی اور ٹیڑھ ہے، پروویژن ہے. وہ جیسے ہم آگے جائیں گے تو ہم اس کو تفصیل سے دیکھیں گے. ایمان اس لحاظ سے بھی بہت امپورٹنٹ ایک کانسیپٹ ہے، یا ایمانیات سے متعلق جتنے بھی کانسیپٹس ہیں، تصورات ہیں، وہ اس لحاظ سے بھی بہت اہم ہیں کہ یہ ہمارے لیے سب سے بڑی متاع ہے. یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ ایک وصیت ہمیں فرمائی ہے. سورہ آل عمران میں اللہ فرماتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے ایمان والو تقوی اختیار کرو جیسا کہ تقوی اختیار کرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون. دیکھو موت نہ آئے تمہیں سوائے اس حالت میں کہ تم مسلمان. تو اسلام جو ہے وہ سب سے بڑی متاع ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے. ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہی وصیت کی تھی اپنے بیٹوں کو جب دنیا سے گئے. یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو یہی وصیت کی تھی. سورہ بقرہ میں اللہ فرماتے ہیں وصی بہا ابراہیم بنیہ ویعقوب یا بنی ان اللہ اصطفی لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. وہی بات یعنی جو اللہ تعالیٰ ہمیں وصیت فرما رہے ہیں، یہی بڑے بڑے انبیاء اور رسول علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو اور اپنی بات کی جو جنریشنز ہیں ان کو یہی وصیت کی کہ اس کا خیال رکھنا. اور آج سب سے زیادہ اسی کو خطرہ ہے. آج انفارچونیٹلی جو ہے ہمارا اسلام خطرے میں ہے. عمل تو دور کی بات، عمل تو کافی عرصہ ہوا وہ اب نہیں رہا، کردار جو ہے وہ اب نظر نہیں آتا. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا نا کہ جو ہے ملا کی شریعت میں فقط مستی ہے گفتار، اور صوفی کی طریقت میں فقط مستی ہے احوال. مرد مجاہد نظر آتا نہیں مجھ کو، اور جس کے رگ و پے میں فقط مستی ہے کردار. وہ مستی ہے کردار تو ختم ہوئی. لیکن اب وہ جو ہماری بنیاد ہے، جو ایک جسے کہتے ہیں کہ ایکسیپٹنس کی حد تک ایک بات موجود تھی، صرف ایک تصدیق کی حد تک ایک بات موجود تھی کہ اسلام تھا، وہ بھی اب خطرے میں. پر صحیح بخاری میں ایک اور اس والے سے امپورٹنس پتہ چلتی ہے. ایک حدیث میں آپ سے فرمایا کہ جس نے یہ شہادت دی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، تو اگر وہ بندہ اس میں بغیر شک کیے اپنے رب سے جا ملے تو وہ جنت میں داخل ہو. جنت میں جانے کی کنجی ہے یہ ہمارا اسلام اور جو ہمارا ایمان ہے. اور اگر یہ ختم ہو گیا تو پھر کوئی چانس نہیں ہے. یعنی بڑے سے بڑا گناہگار بھی ہے اگر توبہ نہ کی اس دنیا میں، تب بھی اگر شرک سے بچا ہوا تھا، شرک کی کبھی معافی نہیں ہوگی. اگر بڑا سے بڑا گناہ بھی کیا تھا، اگر معافی نہیں بھی کی اس دنیا میں، اللہ تعالیٰ سے توبہ نہیں بھی کی، آخرت میں سزا بھگتنے کے بعد وہ آخر کر جنت میں جو ہے جا سکتا ہے، کوالیفائی کر سکتا ہے جنت کے لیے. لیکن اگر یہی نہ اسلام ہی نہ رہا تو پھر تو ہمیشہ کی جہنم ہے. تو اس سے امیجن کر سکتے ہیں کہ اس کی امپورٹنس کیا ہے. اور دین کا اولین تقاضا ہے، میں نے بتایا تھا آپ کے سامنے تلاوت کی، اللہ تعالیٰ نے یہ انسٹرکشن دی ہیں کہ اپنے ایمان کو صحیح کرو، صحیح طریقے سے اس کو حاصل کرو. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، آمنوا باللہ ورسولہ. اہل ایمان سے کہا جا رہا ہے کہ اللہ اس کے رسول پر صحیح طریقے سے ایمان لاؤ. اور آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. تو معلوم ہوا کہ یہ دین کا اولین تقاضا بھی ہے اور ہماری سب سے بڑی متاع بھی ہے. تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ ہم ایمان کو اچھی طرح سمجھیں اور اس کی جو بنیادیں ہیں ان کے اندر جو کجی اور ٹیڑھ ہے اس کو دور کریں. تو اب ہم جو ہے ماڈیول 1 کے جو شیڈول ہے وہ واپس ہم رکھ دیتے ہیں. ہم پہلا لیکچر آج جو ہے وہ حقیقت ایمان پر مبنی ہے. اس میں ہم جو ہے ایمان کی لغوی اور اصطلاحی تشریح دیکھیں گے. اس والے سے کچھ پروویژن ہم کا ذکر کریں گے. پھر اس کے بعد ایمان باللہ ہے
اس کا ہم عقید تصور خاص طور پہ توحید اور شرک کے حوالے سے ہم بیان کریں گے. پھر ایمان بالآخرہ ہے، ایمان بالکتاب، ایمان برسالت، ایمان بالملائکہ اور ایمان بالقدر. یہ جو ایمانیات ستہ ہیں ہم ان کو ایک کر کے ڈسکس کریں گے اور تفصیل سے ہم اس کا جو کمپریہنسو کانسیپٹ ہے آپ کے سامنے پیش کریں گے. یہ ماڈیول جو ہے ہمارا 8 ہفتوں کے اوپر مبنی ہوگا اور اس میں ڈیفینیٹلی ہر لیکچر کے بعد کچھ ایم سی کیوز، کچھ کوئزز ہوں گے جو آپ کو فل کرنے ہیں، کچھ اسائنمنٹس ہوں گی جو آپ کو فل کرنی ہے. تو انشاءاللہ اس کو ہم دیکھتے ہیں. اس کے حاصلات یہ ہیں کہ ایمان اور اس کے مختلف گوشوں کی گہری تفہیم حاصل ہوگی، آپ کو ایمانیت کی عقلی بنیادوں سے شناسائی حاصل ہوگی انشاءاللہ. اور الحاد و تشکیک کے اس دور میں ایمانی حقائق سے متعلق جو شبہات جو ہیں رفع ہوں گے اور عمل و کردار کی اصلاح ہوگی.